السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے سب لوگ؟ ٹھیک ٹھاک ہے، خیریت ہے، طبیعت سے ٹھیک ہے؟ اچھا یار، آج جو اپڈیٹس ہیں وہ کرونا کو لے کر کے عمان میں بہت سیٹسفائی ہیں، یعنی بہت اچھی ہیں الحمدللہ رب العالمین. اتنے زیادہ کیسز جو ہیں وہ نہیں آئے، اور اس میں سے 17 ڈیتھ ہوئی ہیں، 298 ٹوٹل کیس ہوئے ہیں، اور 298 ٹوٹل کیس ہیں، 17 ڈیتھ ہیں، اور اللہ آپ کو عزت دے. اس میں جو ہے ریکوری ریٹ جو ہے وہ جو ریکوری ریٹ ہے ماشاءاللہ وہ بہت اچھا، بہت اچھا مینس بہت اچھا. وہ کیسے کہ 94.9 جو ہے وہ ریکوری ریٹ ابھی چل رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ سے بس دعا ہی کر سکتے ہیں کہ انشاءاللہ جو بھی ہو جلدی ہو اور اچھا ہو سب کے لیے، فلائٹس کھلیں اور سب لوگ جو ہیں وہ اپنے کام پہ آ سکیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.